أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وقال الله تعالى في مقام آخر: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. سامعین محترم، بزرگان من، معزز ماں اور بہنوں، ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ خالق کائنات مالک العلام ذو الجلال والاکرام کے لیے ہے کہ جس کے بے شمار احسانات و انعامات ہم پر اس قدر زیادہ ہیں کہ اگر ہم ان کا شکر ادا کرنا چاہیں تو شکر ادا نہیں کر سکتے. درود و سلام خاتم الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، اللہ کی رحمتیں نازل ہوں اللہ کے نیک بندوں پر، اس کی نیک بندیوں پر. ابھی ابھی میں نے آپ کے سامنے ایک جملہ ادا کیا کہ بے شمار احسانات و انعامات، کہ ان تمام احسانات و انعامات میں سے اللہ تعالیٰ کا مجھ پر، آپ پر ایک احسان یہ ہے کہ اس نے مجھے اور آپ کو مسلمان پیدا کیا. میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، یہ قرآن پاک اللہ تعالی کی کتابوں میں سے سب سے آخری کتاب ہے، اور اس قرآن پاک کے بے شمار فضائل اور اس میں بے شمار احکامات کا ذکر جس نے لوگوں کی زندگیوں کو تبدیل کر کے رکھ دیا، جنہوں نے ان کی برائیوں کو ختم کر کے انہیں نیکیوں کی طرف راغب کر دیا، اسی قرآن پاک کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اقرأوا القرآن فإنه یأتی یوم القیامة شفیعا لأصحابہ. کہ اس قرآن پاک کو لوگوں پڑھا کرو، اس لیے کہ تمہارا یہ پڑھنا بیکار نہیں ہے، تمہارا یہ پڑھنا بے سود نہیں ہے، تمہارا یہ پڑھنا بیکار نہیں ہے، تمہارا یہ پڑھنا، اس پر اللہ تعالی نے اتنا اجر رکھا ہے کہ کل قیامت کے دن یہ تمہارے لیے تمہارا دوست بنتا ہوا تمہارے حق میں شفاعت کرنے والا بنے گا، جہاں سب رشتے ناطے ختم ہو جائیں گے، جہاں گھر والے چھوڑ جائیں گے، جہاں رشتے دار چھوڑ جائیں گے، جہاں پر عزیز و اقارب چھوڑ جائیں گے، جہاں پر بڑے بڑے محبوب چھوڑ جائیں گے، جہاں پر سب کو اپنی اپنی پڑی ہوگی، لیکن اس قرآن پاک سے دنیا میں محبت کرنے والا شخص فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِهِ، یہ قرآن پاک اس کے لیے شفیع بن کر آئے گا، اس کے حق میں سفارش کرنے والا بن کر آئے گا. اس مختصر ٹائم کے اندر یقین جانیے میں آپ کے سامنے چند ہی باتیں رکھ سکوں گا، اور دل کی گہرائیوں سے آپ تک ماہ رمضان سے پہلے، کہ جس ماہ رمضان کی آمد آمد ہے، کہ جس کی آمد کے بعد ہر مسجد آباد ہو رہی ہے، ہر زبان پر قرآن پاک کی تلاوت ہے،
حافظ مسلوں پر کھڑے ہوئے ہیں, تاجروں نے دکانیں بند کر دی ہیں, لوگ عمرے کے لیے جا رہے ہیں, لوگ صدقات و خیرات میں لگے ہوئے ہیں, لوگوں کی امداد میں لگے ہوئے ہیں. لیکن میرے بھائیوں, میرے دوستوں, میرے بزرگوں, لیکن کیا وجہ ہے کہ ہم نے کبھی قرآن پاک پر غور کیا؟ سورہ زمر اس کو پڑھیے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے, صرف ترجمہ آپ کے سامنے, اللہ نزل احسن الحدیث, کہ اللہ تعالیٰ نے بہترین کتاب نازل کی ہے. یہ سمپل سا ترجمہ ہے, کتاب متشابہ, ایسی کتاب کہ جس کے مضامین آپس میں ملتے جلتے ہیں, یکساں ہے. مثالی, تیسری خصوصیت کہ بار بار دہرائے جاتے ہیں. ایسا نہیں کہ مارکیٹ میں ایک چیز آئی, غائب ہوگی, پھر صدیوں تک وہ چیز ملتی نہیں ہے. مثالی, ایسے مضامین, ایسی آیات جنہیں بار بار پڑھا جاتا ہے. اس کا اثر کیا ہے, اس کی خصوصیت کیا ہے, اس کا دلوں پر اثر کتنا ہوتا ہے؟ تقشعر منه جلود الذين يخشون ربه, وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈرنے والے ہیں ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. کس کو دیکھ کر؟ کسی بلا کو دیکھ کر, کسی جن کو دیکھ کر, کسی خوفناک منظر کو دیکھ کر نہیں, اس قرآن پاک کو جب پڑھتے ہیں اس کا اثر اتنا ہوتا ہے. جنت کا ذکر ہے, جہنم کا ذکر ہے, نیک لوگوں کا ذکر ہے, برے لوگوں کا ذکر ہے, جنت کی نعمتوں کا ذکر ہے, جہنم کے عذاب کا ذکر ہے. جب ایک مومن پڑھتا ہے, اس پر غور و فکر کرتا ہے, اس پر تدبر کرتا ہے, اس کو اپنے سامنے رکھتا ہے, دل کے اندر اتارنے کی کوشش کرتا ہے, تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہ, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں ان لوگوں کے جو اپنے رب سے ڈرنے والے ہیں. اللہ جو یہ حصہ ہے اس آیت کا, اس کا مصداق ہمیں بنا دے, ہمارے دلوں میں اس قرآن پاک کی محبت پیدا فرما دے, اس قرآن پاک کے ذریعے سے اللہ ہمارے ایمان میں اضافہ فرما, اس قرآن پاک کی تلاوت کرنے کے بعد اس پر تدبر کرنے کی اللہ توفیق عطا فرما. ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ, پھر ایسے لوگوں کے جسم, ایسے لوگوں کے دل نرم ہو جاتے ہیں اللہ کے ذکر کے لیے. اللہ ہمارے دلوں سے نفرتوں کو ختم فرما دے, اللہ ہمارے دلوں میں محبت عطا فرما دے, اللہ اس قرآن پاک کی جو سچی اور کھری محبت ہے اللہ اسے ہمارے دلوں میں اتار دے. یا اللہ اس قرآن پاک کے جتنے فضائل ہیں یا اللہ ہمیں اپنانے کی توفیق عطا فرما. اس قرآن کی بڑی تاثیر ہے. آئیے سورہ حشر کو پڑھتے ہیں, میں صرف ترجمہ آپ کے ساتھ, کبھی غور تو کریں. فرمائے, لو انزلنا هذا القرآن لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله, اگر ہم اس قرآن پاک کو جس کو ہم نے انسانوں کے لیے مختص کیا, جنات کے لیے مختص کیا, یہ اس کی تلاوت بھی کرتے ہیں, سنتے بھی ہیں, پڑھتے بھی ہیں, اگر ہم اس قرآن پاک کو پہاڑ پر نازل کر دیتے, لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, کہ اللہ کے ڈر کی وجہ سے آپ دیکھتے کہ یہ قرآن پاک اگر پہاڑ پر نازل ہوتا, لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, کہ یہ پہاڑ دبتا ہی چلا جاتا اللہ کے ڈر کی وجہ سے پھٹ جاتا. اور یہی وہ قرآن ہے یقین جانے جس نے لوگوں کی زندگیوں کو بدل کے رکھ دیا, تبدیل کر کے رکھ دیا.
یہ دو آیات میں نے آپ کے سامنے رکھی. میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما خود بیان کرتے ہیں, یہ وہ صحابی ہیں, صحابہ کی تعداد اتنی ہے یقین جانے, کبھی غور کیا کبھی فکر کی, اور میرے نبی نے اس صحابی کا ذکر کرتے ہوئے کہا خذ القرآن من اربعا, اگر تم نے کہیں قرآن پاک کو سیکھنا ہے سمجھنا ہے لینا ہے تعلیم حاصل کرنی ہے قرآن کی تو میرے چار صحابہ ہیں ان سے قرآن پاک کو حاصل کر لینا. انہی چار صحابہ میں سے ایک صحابی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما ہے. کیسے صحابی بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ مجھے کہا کہ اقرا علی القرآن, اے عبداللہ مجھے قرآن پاک پڑھ کر سناؤ, مجھ پر قرآن پڑھو, میرے سامنے قرآن پڑھو, قرآن پاک کی تلاوت کرو. کہا اللہ کے رسول میں پڑھوں آپ سنیں گے, جبکہ قرآن پاک تو آپ پر نازل ہوا ہے. میرے نبی نے فرمایا ہاں آپ پڑھے اس لیے کہ میں دوسروں سے سننا پسند کرتا ہوں. تلاوت شروع کی سورۃ النساء, جب تلاوت کرتے کرتے اس آیت پر پہنچے فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا, میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور کی طرف دیکھا تو آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. قیامت کا منظر ہے, کہیں میرے نبی گواہ بنیں گے. اللہ اکبر, اس آیت کو سن رہے دل پر کتنا اثر ہو رہا ہے, کبھی غور کرنا اس آیت کے ترجمے پر کہ میرے نبی کیوں روئے ہیں, رب کے دربار میں کھڑا ہونا ہے, مجھے گواہ کے طور پر پیش کیا جائے گا, میں نے امت کے بارے میں گواہی دینی ہے. رو رہے ہیں, یہ قرآن کی تاثیر, قرآن پاک کا اثر. لیکن میرے بھائیوں, میرے دوستوں, میرے بزرگوں, کیا وجہ ہے کہ میرے دل پر, آپ کے دل پر, ہمارے دلوں پر, مسلمانوں کے دلوں پر اس کا اثر کیوں نہیں ہو رہا؟ چھاپنے والے قرآن پاک چھاپ چھاپ پر یقین جانے ڈھیر لگا دیے ہیں, کئی کئی قرآن پاک ختم کر دیے جاتے ہیں, تکمیل ہوتی ہے, لیکن صرف تکمیل کی حد تک ہے, اس کے جو احکامات ہیں ان پر عمل نہیں. قرآن پاک کو پڑھتے ہیں جو اللہ نے حدود دین کے احکامات کی مقرر کی ہیں لیکن ان سے کراس کر رہے ہیں. قرآن پاک کو پڑھتے ہیں جن احکامات کا ذکر ہے, حلال کا ذکر ہے, حرام کا ذکر ہے, کیا ہمارا اس پر عمل ہے؟ لفظ و لفظ پڑھ رہے ہیں لیکن اللہ کے باغی بنتے چلے جا رہے ہیں. کئی کئی راتیں قرآن پاک کی تلاوت, ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے پر, ختم کرنے پر فخر ہے, اللہ کی قسم سمجھنے پر فخر ہونا چاہیے. اس کی ایک وجہ یہی ہے کہ ہم قرآن پاک کو سمجھتے رہے ہیں. بے شمار مثالیں دی جا سکتی ہیں لیکن مثالوں کا وقت نہیں ہے, صرف وجہ یہی ہے کہ ہمارے دلوں پر کتنا اثر ہے. وہ کون سا جمعہ ہے کہ جس کے اندر ایک خطیب کھڑا ہو کر یہ نہیں کہتا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی, اے ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ جس طریقے سے اس سے ڈرنے کا حق ہے, ولا تموتن الا وانتم مسلمون, دنیا سے جاؤ تو مسلمان بن کر جانا. کون وہ خطیب ہے, امام ہے, مؤذن ہے, مسلمان ہے جو سورۃ جمعہ کو نہیں پڑھتا؟ بعض دفعہ جمعے کے اندر اس کی تلاوت کرنا ثابت ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ, کبھی غور کیا
میں نے کہا اثر کیوں نہیں ہوتا، رونگٹے کھڑے کیوں نہیں ہوتے، دل ڈر کیوں نہیں جاتے، آنکھیں نم کیوں نہیں ہوتی، ہاتھ اٹھ کیوں نہیں جاتے، پیشانیاں جھک کیوں نہیں جاتی ہیں، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ اللہ کی قسم پڑھتے ہیں، عمل نہیں کرتے، ورنہ لوگوں کی زندگیاں تبدیل ہوئی۔ جب جمعے کی اذان ہو جائے، جمعے کی نماز کے لیے، اذا نودی للصلاه من یوم الجمعہ فسعوا الى ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کی طرف دوڑتے ہوئے آ۔ کاروبار کو چھوڑ دو، یہ نہیں کہا کہ جب مؤذن اقامت کہنے امام مسلح پر کھڑا ہو جائے پھر دکانیں بند کرنی ہے، نہیں، ہم اس کے برعکس عمل کر رہے ہیں۔ ہم نے دو رکعات کو اللہ کی قسم جمعہ سمجھ لیا ہے۔ میں تو ایک ادنا سا طالب علم ہوں، جاؤ کسی مسلک کے کسی خطیب سے، امام سے جا کر پوچھو کہ جمعے کا ثواب کس کو حاصل ہوتا ہے، اثر کیسے ہو۔ ہر خطیب اچھی سے اچھی بات بتلائے، لیکن جب میں جمعے کے لیے کھڑا ہوا ہوں، پہلا حال بمشکل پر ہوتا ہے۔ یہ ہماری حالت ہے جمعے کے لیے، اور امیدیں بڑی قائم کی ہوئی ہیں۔ اللہ بڑا غفور الرحیم، نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب الالیم، بتلا دو بڑا بخشنے والا، آفر قبول نہیں ہے تو بڑی سزا بھی دینے والا، میرے عذاب بھی سخت ہے۔ لیکن اللہ کی قسم دلوں پر دنیا کا اتنا اثر ہو چکا ہے کہ قرآن سنتے ہیں، خطباء کو سنتے ہیں، ائمہ کو سنتے ہیں، لیکن وقت پر اپنی دکانوں کو بند کرنا ہے، مسجد کے ساتھ چپٹے ہوئے ہیں، لگے ہوئے ہیں۔ اللہ کی قسم ادھر بھی گھر ہے، ادھر بھی گھر ہے، سامنے بھی گھر ہے، لیکن مسجد میں پہنچنا کب ہے یہ میری مرضی ہے کہ میں نے کب آنا ہے، مجھ پر کوئی فتوا تو جاری کر کے کیسے دنوں پر اثر ہو؟ میرے رب کا قرآن جھوٹا نہیں ہو سکتا، میرے رب کا قرآن دلوں کے دریچے کھول دیتا ہے۔ لیکن آج یقین جانیے، دہلا دینے والی خبریں فلسطین سے آتی ہیں، معصوم بچوں کے بارے میں آتی ہیں، ماں اور بہنوں بیٹیوں کے بارے میں آتی ہیں، ہزاروں کی تعداد میں شہید کر دیے گئے، مساجد کو مسمار کر دیا گیا، ہاسپٹل تباہ کر دیے گئے، گھروں سے بے آباد کر دیا گیا، ان کا اپنا مرد ان سے چھینا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود ان کا ایمان پہاڑ کی مانند ہے۔ وہ پیغام دیا انہوں نے، اللہ کی قسم یہ پیغام دیا ہے، ایک بچہ ہے، گھر ٹوٹے ہوئے ہیں، مساجد کو شہید کر دیا گیا، گھر نہیں ہے، مارکیٹیں نہیں ہیں، ہاسپٹل نہیں ہے، بازار نہیں ہے، لیکن دلوں کے اندر اتنا مضبوط ایمان ہے کہ ایک پتھر پر بیٹھا ہوا ایک بچہ پڑھ رہا ہے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ ایک چھوٹا سا بچہ قرآن پاک کی تلاوت وہ کر رہا ہے، رونگٹے ہمارے کھڑے ہو رہے ہیں، اللہ ہمارے پاس یہ ایمان کیوں نہیں؟ آزادی کے باوجود، امن کے باوجود مساجد آباد کیوں نہیں ہے؟ قرآن پاک کی تلاوت کیوں نہیں ہے؟ تیرا خوف ہمارے دلوں میں کیوں نہیں ہے؟ یہ بچہ پیغام دے رہا ہے، اللہ میرا عقیدہ اتنا مضبوط ہے، تم نے کہا ہے کہ ہم تمہاری آزمائش کریں گے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، کبھی خوف کے ذریعے سے، کبھی بھوک کے ذریعے سے۔ اللہ اکبر، یہ آیت موجودہ دور کے لحاظ سے فلسطین والوں پر کیسے فٹ ہو رہی ہے، اہل ایمان پر کیسے فٹ ہو رہی ہے؟ بشیئن من الخوف، کم خوف ہے کہ ان کے قریب ہی موت دلدلاتی پھر رہی ہے، اس کا ڈیرا ہے، اس کا اختیار ہے۔ اللہ اکبر، کسی کو نہیں پتا کس وقت کہاں سے میزائل آ جائے، گولی آ جائے، بم بلاسٹ ہو جائے، نہیں پتا کہ کس جگہ پر بیٹھا ہوں، اللہ کی قسم اسی زمین کو تباہ کر دیا جائے، لیکن پیغام ہے سب کچھ تباہ کر دو، ہمارے دلوں سے ہمارے ایمان کو نہیں نکال سکتے۔
پیغام دیا ہے عقیدہ ہے نام کا عقیدہ نہیں حقیقت میں توحید پرست ہے لیکن ہم آزادی کے باوجود جمعے والے دن اپنی مسجد کو پر نہیں کر سکتے ہیں عام نمازوں میں ہماری مساجد کیسے آباد ہوں گی کیا ہم اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ ہم تمہارے مالوں میں تجارتوں میں تمہارے کاروبار میں کمی کر کے ہم تمہاری ضرور آزمائش کریں گے بچہ پڑ رہا ہے کبھی بول تو کرو وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ نہ تمہارے پھل رہیں گے نہ تمہاری جانیں محفوظ رہیں گی ایک ایک خاندان کے پندرہ پندرہ افراد کا جنازہ اٹھ رہا ہے ہماری مسجد میں ایک جنازہ آ جائے جب تک بیٹا نہ آئے ہم جنازہ نہیں پڑھتے ہیں باپ نہ پہنچے ہم جنازہ نہیں پڑھتے ہیں بھائی نہ آئے ہم جنازہ نہیں پڑھتے ہیں ہم اللہ کی قسم انتظار کرتے ہیں قاری صاحب یہ شخص جو فوت ہوا ہے اس کے کچھ پیارے کچھ رشتہ دار حیدرآباد میں رہتے ہیں آ رہے ہیں تھوڑی تاخیر ہو جائے گی لیکن وہ ایسے لوگ ہیں اتنے مظلوم ہو گئے کہ پندرہ پندرہ افراد کا جنازہ ہے لیکن جنازے کے اندر ایک فرد بھی شامل نہیں ہے گھر کا لیکن پیغام دے رہا ہے یہ بچہ قرآن پاک کے ذریعے سے مسلمانوں وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اے اللہ تیرے ان آزمائش پر ہم صبر کرنے والے ہیں تو نے خوشخبری کا وعدہ کیا ہے اللہ ہم صبر کریں گے اللہ کی قسم ایمان ایسا ایمان میں نے کہا سب کچھ برباد ہو گیا جانے گئی مال گیا مارکیٹیں گئی ہاسپٹل گئے مساجد گئی محفوظ ہے تو ایک ایمان محفوظ ہے اور اس کے باوجود ہم جو ٹینٹ لگاتے ہیں گلیوں میں شادی کے لیے میوزک کے لیے ڈانس کے لیے وہاں ٹینٹ لگائے خیمے لگائے زمین کو ہموار کر کے یہ جو ہماری دکانوں کے آگے چھوٹے چھوٹے پھٹے رکھے ہوتے ہیں تاکہ کوئی یہاں پر بائک نہ لے آئے ایسی تکون یا چار کونے والی ایسی پھٹیوں کی ایک دستی بنا کر چوکی بنا کر اس کو رکھ جا رہا ہے رکھا جا رہا ہے ادھر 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 پوری ترتیب کے ساتھ رکھا اس کے اوپر قالین بچھائے جا رہے ہیں نماز پڑھنے کے لیے یہ وہ پیغام ہے اتنی تکالیف کے باوجود اس پیغام کو سامنے رکھا جو میرے نبی نے کہا کہ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم میرے نبی کی آخری وصیتوں میں سے ایک وصیت جو بالکل آخری وقت میں کی وہ یہی تھی کہ لوگوں اللہ کے احکامات کی حفاظت کرنی ہے اور اپنے غلاموں کا خیال کرنا ہے میرے نبی کے صحابہ نے کیسے خیال کیا عمر رضی اللہ تعالی عنہ پر جب قاتلانہ حملہ ہوا نماز کی حالت میں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کو پکڑ کر مصلی پر کھڑا کر دیا ہے اور لوگوں کو پیغام دیا میری جان جاتی ہے تو جائے لیکن رب کا حکم رب کے احکام رب کی عبادت نہ جائے اثر ہے قرآن پاک کا لیکن آج ہم پر اثر نہیں وہ پیغام دے رہے ہیں اس حالت میں بھی پیغام دے رہے ہیں اور یہی وہ عمر ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ باپ کیسا بیٹا کیسا باپ بھی تقوی کا پہاڑ بیٹا بھی تقوی کا پہاڑ ہے میرے نبی پر اس قرآن پاک کا کتنا اثر ہوا آج ہم فخر کرتے ہیں میں نے اتنے قرآن پاک پڑھ لیا میں نے 3 دن میں پڑھ لیا میرے 5 دن میں پڑھ لیا آئے گا رمضان کیا صرف قرآن پاک ماہ رمضان کے لیے فرض نمازوں کی حفاظت صرف ماہ رمضان میں سنت رسول کی حفاظت صرف ماہ رمضان میں بقیہ ایام میں گٹر کے حوالے کیا سمجھتے ہو کہ اس طریقے سے کامیابیاں آئیں گی یہ اللہ کی قسم کامیابی کی صورت نظر آ رہی ہے کہ ایک عورت آپ کے ایک اہم صوبے کی وزیر اعلیٰ بن رہی ہے سب نے دعوے کیے ہیں سب نے دعوے کیے ہیں اس ممبر رسول پر کھڑا ہو کر کہتا ہوں کہ اللہ کی قسم یہ دعوے پیشاب کی جھاگ کی مانند ہے کوئی حیثیت نہیں ہے اس لیے کہ تم نے اپنے رب کے ساتھ جنگ کا اعلان کر دیا ہے تمہاری رقم میں سے
ہوئے ہمارے مسلمانوں کے خون کو چوستے ہوئے تم نے اتنا ٹیکس لگایا ہے اتنی رقم حاصل کی ہے کہ تم ورلڈ بینک کو ہر روز نہ جانے اصل رقم سے بڑھ کر کتنا سود کی مد میں دیتے ہو فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ باز نہیں آتے ہو تو اللہ اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ مریم آ جائے شریف آ جائے دیگر لوگ آ جائے یہ صرف ایک کھوکھلے نعرے ہیں یقین جان جب تلک دلوں پر قرآن پاک کی دستخط نہیں ہوگی ہمارے دل اس طریقے سے نہیں ڈریں گے جس طریقے سے میرے نبی کے دل پر اثر ہوا صحابہ کے دل پر اثر ہوا تابعین کے دل پر اثر ہوا تبا تابعین کے دلوں پر اثر ہوا سلف صالحین کے دلوں پر اثر ہوا اے مسلمانوں کیا وجہ ہے کہ آج ہمارے دلوں پر اثر نہیں ہے اب مساجد میں لوگ آ رہے ہیں دھڑا دھڑا آ رہے ہیں آئیں آ رہے ہیں سوال کریں اپنے آپ سے مجھ سے نہیں اللہ کی قسم بعض سوالات کو ہم جانتے ہیں اپنے ساتھی سے سوال کیا کہ تم یہ کاروبار حرام کا کر رہے ہو اتنے مسئلے پوچھتے ہو کبھی یہ مسئلہ پوچھا کہ میرا یہ عمل جائز ہے کہ نہیں پتہ کیا کہتے ہیں یہودیت کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہوگا نصارہ کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہوگا قاری صاحب یہ مسئلہ پوچھنے کی کیا ضرورت ہے مجھے پتا ہے حرام ہے مولوی صاحب فتویٰ دے دیں گے مجھے چھوڑنا پڑے گا مولوی صاحب فتویٰ دیں گے مجھے چھوڑنا پڑے گا فتویٰ نہیں لینا جب تک فتویٰ نہیں ملا جائز ہے ارے اللہ کی قسم دلوں پر یہ اثر ہم پہلے سب کے نمازی پوری رات مسجد میں مسجد کے برابر میں میوزک بجاتے ہیں قرآن پاک کا اثر ہوگا یا میوزک کا اثر ہوگا میرے رب کا فرمان ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر نماز بے حیائی برے کاموں سے روکتی ہے اگر تم نہیں رکے تو میرے رب کے کلام میں کوئی شک نہیں ہے لیکن تمہارے دلوں پر زنگ لگ چکا ہے کیسے اثر ہوگا کبھی غور کیا آئیے تھوڑا سا آگے چلتے ہیں کہ اس قرآن پاک کا اثر کس کس پر ہوگا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کیسا اثر ہوگا الفاظ ہیں قال عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سورۃ الطور قرآن پاک کا اثر کتنا مؤثر ہے قرآن پاک کتنی اس کی تاثیر ہے پڑھنا شروع کیا سورۃ الطور 27واں پارہ دوسری سورت چند آیات کے بعد میرے رب نے قسمیں کھائی ہیں والطور وکتاب مستور فی رق منشور والبیت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور چھ قسمیں کھائی ہیں اور عمر بن خطاب پڑھ رہے ہیں جب اس آیت پر پہنچے جو جواب قسم ہے ان عذاب ربک لواقع میرا رب ویسے بھی نہیں کہہ سکتا لیکن اپنی مخلوق کی بڑی بڑی قسمیں کھائی ہیں جو بڑی بڑی مخلوق ہے قسم کھائی طور پہاڑ کی قسم کھائی لیکن پڑھتے ہوئے اس آیت پر پہنچے غور کر رہے تھے فکر کر رہے تھے ان عذاب ربک لواقع کہ تیرے رب کا عذاب واقع ہونے والا ہے ما لہ من دافع اسے کوئی مائی کا لال ٹال نہیں سکتا ہے یوم تمور السماء مورا وتسیر الجبال سیرا پہاڑ اپنی جگہ پر نہیں ہوں گے یہ آسمان نہیں رہے گا زمین نہیں رہے گی پڑھ رہے ہیں فبقا واشتد بکا اتنا روئے اتنا روئے رونے کے اندر شدت آئی میرے بھائیوں میرے دوستوں میرے بزرگوں کس چیز نے دل کو نرم کر دیا دل پیاسر کیا کون سی چیز ہے یہ قرآن پاک کون جنہیں دنیا کی زندگی میں جنت کی بشارت مل گئی کون عمر اللہ اکبر اے عمر جس راستے سے گزرتے ہو شیطان اپنا راستہ تبدیل کر لیتا ہے کس طرف لے کر جاؤ اس کے باوجود اثر اتنا ہوتا ہے
کہ بیمار پڑ گئے حتی مریض بیمار ہو گئے وعادوہ لوگ عیادت کرنے کے لیے آئے تیمارداری کرنے کے لیے آئے کہ عمر کو کیا ہو گیا ہے بڑا جری ہے بڑا بہادر ہے بڑا سخت ہے لیکن آج عمر بیمار پڑ گیا وَكَانَ عَلَى وَجْهِهِ خَطَّانِ أَسْوَدَانِ مِنَ الْبُغَاءِ رب کے خوف کی وجہ سے رونے کی وجہ سے چہرے پر دو نشان پڑ چکے ہیں اللہ کے رب کے خوف کی اللہ کے خوف کی وجہ سے بیٹا کیسا ہے قرآن پاک کی آیت سورة الحدید 27 پارہ 27 پارے کی آخری سورت دوسرا رکوع ہے أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ کہ ابھی بھی مسلمانوں پر اہل ایمان پر وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے خوف کی وجہ سے ڈر جائے اللہ اکبر عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب اس آیت کی تلاوت کرتے نافع کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت کی تلاوت کرتے تو پڑھتے پڑھتے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے اور اس قدر زیادہ اس قرآن پاک کا اثر ہوتا کہ اپنے آپ کو چیک کرتے کہ ہمارے اوپر اللہ کے قرآن کا اثر ہے کہ نہیں اَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ کہ اہل ایمان پر ابھی بھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اتنی برائیاں کرنے کے باوجود اب بھی رب کے دل سے رب کے خوف سے ان کے دل ڈرتے نہیں ہیں اتنا روتے کہ بے حال ہو جاتے مانا کہ اپنے آپ کو قابو کرنا مشکل ہو جاتا یہ تھا کسی دوست کی وجہ سے نہیں کسی رشتہ دار کی وجہ سے نہیں بیوی کی محبت میں نہیں مال کی محبت میں نہیں اولاد کی محبت میں نہیں رو رہے ہیں میرے رب کے پیغام کی وجہ سے رو رہے ہیں کہ دل پر اثر ہوا کہ نہیں ہوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ کیسے ہے پڑھا بھی آپ نے ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ تخشعر منه جلود الذین اہل ایمان کے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں دل کانپ جاتے ہیں لیکن مسلمانوں اللہ کی قسم آج ہمارے دل بڑے سخت ہو چکے ہیں بڑے بڑے واقعات کو دیکھ کر آج بھی ہم بے ہوشی کے اندر مست ہیں گناہوں میں مست ہیں بیکار کی زندگی میں مست ہیں ہزاروں کی دولت ہے ہمارے پاس لیکن ہم شادیوں کے اندر ڈانس کرتے ہوئے اللہ کو اللہ کے عذاب کو دعوت دیتے ہوئے اللہ کی قسم نافرمانیاں کر رہے ہیں کہ اللہ تیرا عذاب آتا کیوں نہیں ہے ہماری کوئی شادی میوزک کے بغیر ہندوانہ رسومات کے بغیر اس دور کے اندر جہاں ہمارے ایک مسلمان ملک کے اندر جو ہے بچوں کو ماؤں کو بہنوں کو بیٹیوں کو گھروں سے دور کر کے رکھ دیا ہے اب یہ وہ باتیں ہیں قاری صاحب اتنا سخت کیوں ہو جاتے ہیں ہمیں پلیٹ میں رکھ کے کیوں نہیں دیتے پیار سے بات کیوں نہیں کرتے کس انداز میں بات کی جائے کیسے جھنجھوڑا جائے کہ آپ میرے دل کی کنڈیشن جانتے ہو کہ میں کس کیفیت کے ساتھ کتنی محبت کے ساتھ چہرے پر غصے کے آثار ہوں گے اللہ کی قسم دل کے اندر سوائے درد کے اور کچھ نہیں ہے سوائے آپ کی محبت کے اور کچھ نہیں ہے سمجھانے کا مقصد کیا ہے کتنے جمعے پڑے ہیں کیا کبھی جتنی مسجد ابھی بھری ہوئی ہے خطیب کے پہلے آنے سے پہلے کبھی مسجد اتنی بھری ہے کبھی بھری ہے کیسے مسلمان ارے آئیے اس قرآن پاک نے کیسی کیسی زندگیوں کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے نبی کا ذکر صحابی کا ذکر پھر صحابی کا ذکر ائمہ تابعین نیک لوگوں میں سے ایک شخص جس کی تفصیل کا وقت نہیں یقین جائے فضیل بن عیاض رحمہ مسلمان نہیں ہوئے توبہ نہیں کی اسلام کو قبول نہیں کیا توتی بولتا لوگ ڈرتے ہیں کہ بہت بڑا ڈاکو ہے رہزن ہے کلر ہے
کوئی شخص ان کے سامنے اپنا مدعا بیان نہیں کر سکتا ڈرتے ہیں راستے تبدیل کرتے ہیں چھپتے ہیں الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ کیا مسلمانوں پر ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ اللہ کے ذکر سے ان کے دل ڈر جائے یہ مجرم ہے ڈاکو ہے راہزن ہے اپنی نوکری پر نکلا اپنے پیشے پر نکلا اپنے کاروبار کے لیے نکلا مسلمانوں ذرا سوچئے یہ قرآن پاک کا اثر ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ یہ قرآن پاک آخری امت کو ملا ہے اللہ دیوار پر چڑھتے ہیں دیوار کو پھلانگتے ہیں چوری کرنی ہے اپنا مشن پورا کرنا ہے لیکن اسی گھر سے آواز آئی کس وقت رات کا وقت ہے چوریاں تو رات کو ہی زیادہ ہوتی ہیں تہجد کا وقت ہے لیکن جہاں یہ چوری کرنے کے ارادے سے نکلا اسی گھر کے اندر جو ہے کوئی اللہ کی عبادت کرنے والا شخص بھی ہے لوگوں نے بہت کچھ لکھا ہے یہاں پر لیکن خلاصہ کیا ہے لوگوں نے بڑا کچھ لکھا لیکن دیکھا کہ اس گھر سے آواز آ رہی ہے الم یعنی ذکر اللہ کہ ابھی لوگوں پر وہ وقت نہیں آیا ایک دفعہ سنا دو دفعہ سنا تیسری مرتبہ چیختے ہیں بلا قد آن بلا قد آن بلا قد آن ایک مسلمان مجرم ہے ڈاکو ہے اس آیت پر پہنچے کہ مسلمانوں پر وہ وقت آیا کہ نہیں آیا اسی وقت واپس لوٹتے ہیں زبان پر الفاظ ہیں کہ اللہ وہ وقت آ چکا ہے کہ لوگوں کے دل اہل ایمان کے دل نرم ہو جانے چاہیے واپس لوٹے توبہ کرتے ہیں سجدے میں گرتے ہیں تائب ہوتے ہیں اللہ کتنا دل پر اثر ہوا میں نے کتنے قرآن پاک ختم کیے میں کتنا قرآن پاک کو پڑھتا ہوں لیکن آج میں اپنے دل کو ٹٹول کے دیکھوں اور یقین جانیے قاضی کے نام سے مشہور اگر تربیت کے حوالے سے کچھ دیکھنا چاہتے ہو تو پھر ان کی سوال حیات کو دیکھیے اللہ اکبر وہاں سے دیوار واپس پھلانگتے ہیں واپس آتے ہیں تائب ہو چکے کہ اللہ وقت آ چکا ہے کہ دل نرم ہو جانے چاہیے تیرے خوف سے ڈر جانے چاہیے ایک بیابان سناٹے والی کوئی وہاں نہیں ہے کھنڈرات ہے ایک مکان میں چھپ کر بیٹھ جاتے ہیں رب سے توبہ کر لی لیکن وہاں پر ایک آفلا ہے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں سے نکلے کچھ کہتے ہیں کہ نکلو گے تو فضیل بن عیاس کے ساتھی یہی ہوتے ہیں یا خود بھی یہی ہوتا ہے لوٹ لے گا باتوں کو سن رہے ہیں اسٹریٹ لائٹ ایسی تو ہوتی نہیں بڑا سوچا غور کیا ہے کہ لوگ افسوس کر رہے ہیں کہ مسلمان میں رات کو بھی گناہ کرتا ہوں چوریاں کرتا ہوں لوگوں کی میری وجہ سے لوگوں کے راستے بند ہو چکے ہیں غور و فکر کر رہے ہیں کہ کتنا میں نے مسلمانوں کو نقصان پہنچایا ہے مدینے کا رخ کرتے ہیں فضلاء بھی آئے محدثین بھی آئے مفسرین بھی آئے اہل علم بھی آئے وہیں پر علم حاصل کیا ہے میں نے کہا نا بے شمار واقعات ایک بات یہ بھی کہی ایک وقت میں بیٹھے ہوئے ہیں ہمیں تو اپنی فکریں ہیں نا تبدیلی ایسی قرآن پاک ایسی تبدیلی لائی ہے یقین جانیے جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں رب کو یاد کر رہے ہیں نیک لوگوں میں شمار ہو چکا ہے توبہ کر لی ہے کہا اللہ دو شرطیں رکھتا ہوں تو قبول کر لے میں تیری دو باتوں کو مان لیتا ہوں کہا ایک تو یہ ہے کہ خود مسلمان ہوئے خود نے توبہ کر لی کہا جس طریقے سے میں عابد ہوں نیک ہوں صالح ہوں اللہ میری اولاد کو مجھ سے بھی بڑا نیک بنا میں تیری ہر بات کو مسکرا کر قبول کر لوں گا اللہ اکبر رات کو تہجد کے لیے اٹھتے ہیں اٹھتے کیا ہے دیکھتے ہیں کہ مجھ سے پہلے باپ سے پہلے بیٹا جو ہے وہ رب کے سامنے کھڑا ہوا ہے کس لیے کھڑا ہوا ہے یعنی دعا اللہ اتنی جلدی دعا قبول ہو گئی سجدے میں گر گئے سجدے میں گر گئے کہ اللہ نے تمہیں تاخیر نہیں کی اللہ
عرصے کے بعد وہ بیٹا جو ہے وہ فوت ہو جاتا ہے. لوگوں نے آپ کے پیغام دیا کہا الحمدللہ انا للہ و انا الیہ راجعون. کبھی انشاءاللہ موقع ملا تو پورے اس کے حوالے سے تاکہ ایک نوجوانوں کی اصلاح کی جائے کہ قرآن پاک کا اثر کتنا ہوتا ہے. تو انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا تو اس کے حوالے سے بات کرنے کی کوشش کروں گا. باقی اسی واقعے کے حوالے سے جب کرنے لگیں گے تو پھر 10 منٹ اوپر چلے جائیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ جو کچھ بیان کیا آپ نے سنا ہے اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں جمعے میں جلدی پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں نمازوں کی اللہ تعالی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یقین جانیے اتنی مسجد ہے, میں دعا کر رہا ہوں اگر یہاں کوئی اور دعا ہوتی نا بہت مسجد گون جاتی. کس وجہ سے؟ مقصد کی بات ہے. یہاں آمین اتنا آستہ کہ اللہ تو ویسے ہی سنتا ہے. اندھیری رات, سیاہ پتھر, سیاہ پتھر پر سیاہ چونٹی ہے, اللہ تو اس کے چلنے کو بھی جانتا ہے. تم آہستہ کہو یا زور سے کہو, دل کی گہرائیوں سے جو ہے نا اللہ سے دعا تو مانگ کر دیکھو اللہ آپ کی دلوں کی زندگی کو کیسے تبدیل کرتا ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ.